Assalamu alaikum students. Welcome to Professional Practices course. My name is Adil Ahmed, and in today's lecture we will discuss about groups and teams. We will also look at the benefits of teamwork and types of groups and teams. सबसे पहले हम ग्रुप और टीम में जो बेसिक डिफरेंस है वो डिस्कस करते हैं कि ग्रुप क्या होता है और टीम क्या होती है। ग्रुप के अंदर नंबर ऑफ पीपल जो है वो किसी गोल को अचीव करने के लिए काम करते हैं और इन नंबर ऑफ पीपल्स को एक मैनेजर जो है वो कोऑर्डिनेट कर रहा होता है, लीड कर रहा होता है। लेकिन टीम के अंदर नंबर ऑफ पीपल जो है वो एक कॉमन गोल के ऊपर काम करते हैं। लेकिन जैसा कि आप इस पिक्चर के अंदर देख रहे हैं कि कोई एक उनका लीड या उनका मैनेजर नहीं है जो कि उनको कोऑर्डिनेट कर रहा होता है, बल्कि ये टीम मेंबर आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन करके अपना जो गोल है उसको अचीव करते हैं। हमेशा ग्रुप की निस्बत जो टीम वर्क होता है वो ज़्यादा उसमें इम्प्रूवमेंट और प्रोग्रेस है वो हासिल होती है। क्यों टीम के अंदर ऐसा होता है? क्योंकि टीम के अंदर हम मल्टीपल पीपल्स की स्किल्स को इकट्ठे करके उनके एक्सपीरियंसेस को, उनकी जजमेंट को, उनको ये ऑप्शन देते हैं कि वो भी अपनी वैल्यूएशन जो है, अपनी जो ओपिनियन है वो दे सकें। लेकिन ग्रुप के अंदर क्योंकि एक मैनेजर होता है और उसने ही कोऑर्डिनेट करना है और सिर्फ वो सोलो मैन की जो भी थिंकिंग है, जो भी उसकी राय है, जो भी उसका डिसीजन है वो सबको फॉलो करना पड़ता है। लेकिन टीम में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। टीम के अंदर हर बंदा जो है वो अपनी ओपिनियन जो है वो देता है और उसकी ओपिनियन को मद्देनज़र रखते हुए उसकी बेस के ऊपर तमाम टीम मेंबर जो है वो डिसीजन लेते हैं। नेक्स्ट हम कंपैरिजन देखते हैं ग्रुप्स और टीम्स में कि ग्रुप के अंदर हर एक पर्सन की ख्वाहिश होती है कि वो सिर्फ अपनी प्रगति जो वो देखे या अपनी ग्रोथ को ऊपर फोकस रखे। लेकिन टीम के अंदर हर बंदा इसी कोशिश में होता है कि उनकी जो टीम है एज ए होल आगे प्रोग्रेस करे। और ग्रुप्स के अंदर पार्टिसिपेटिव यानी कि सिंगल इंडिविजुअल पर्सनस की को डिसीजन मेकिंग की ऑप्शन नहीं होती और इसके बरक्स टीम के अंदर हर बंदा जो है वो अपनी राय का इजहार कर सकता है। ग्रुप के अंदर कोई भी दूसरे मेंबर की क्वालिटीज़ को या उसकी एक्सपीरियंसेस को या उसकी स्किल सेट को रिस्पेक्ट नहीं देता, क्योंकि वो इसी बात के पीछे लगे रहते हैं कि मैं इसे बेहतर परफॉर्म करके मैनेजर की नज़र में अपने आप को अच्छा साबित कर सकूं। लेकिन इसके बरक्स टीम के अंदर चूँकि सब ने मिलजुल के काम करना होता है तो हर बंदा दूसरे की एफर्ट को, दूसरे की स्किल्स को, दूसरे की एक्सपर्टीज़ को क्वालिटी की निगाह से देखता है, उसे अप्रिशिएट करता है। इसके बरक्स ग्रुप के अंदर क्या होता है कि मैनेजरशिप जो है वो उससे ईगो डेवलप होती है कि मैनेजर ही अपने आप को ऑल इन ऑल कंसिडर करता है और वो चाहता है कि उसी के जो भी डिसीजन वो ले वो सारे एज इट इज़ उसको फॉलो करें। लेकिन टीम्स के अंदर ऐसा बिल्कुल नहीं होता, बल्कि टीम के अंदर हर एक को एक ऑप्शन दी जाती है कि वो अपनी राय का इजहार करे और जो सबसे बेस्ट ऑप्शन टीम मेंबर्स के सामने रखी जाती है उसको सारे एवेलुएट करते हैं और फिर उसको एज ए डिसीजन अडॉप्ट कर लेते हैं। जी नीचे इस पिक्चर के अंदर दिखाया गया है कि कैसे ग्रुप के मेंबर जो है वो एज ए इंडिविजुअल एक्ट करते हैं और जो टीम मेंबर होते हैं वो कोहेसिव यूनिट के तौर पे, यानी सब एक दूसरे के साथ मिल के एक दूसरे का बाजू बांध के तो किसी भी काम को, किसी भी टास्क को कंप्लीट करते हैं। जी नेक्स्ट हम देखते हैं कि अफेक्टिव टीम कौन सी होती है। अफेक्टिव टीम जो है वो हाई स्किल्स और हाई मोटिवेशन से गेन होती है। इसमें क्लियर पिक्चर हो ग्रुप को कि कौन से उनके टीम के गोल क्या है, उन्होंने अपनी एफर्ट किस तरफ पुट करनी है। उसमें अब हर टीम मेंबर जो है अपनी मैक्सिमम परफॉर्मेंस जो है वो प्रोवाइड करता है
اور جب ٹیم سکسیڈ ہوتی ہے تو یہ چیز ہر ممبر کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کے اس کے اندر حصہ لے، اور اس کے علاوہ ٹیم کے اندر ہر ایک کو اپنی صلاحیتیں بنوانے کے لیے پورا ایک موقع دیا جاتا ہے کہ اسے فل پاور ہوتی ہے کہ وہ جو ڈیسیژن چاہے اس کو دوسروں کے سامنے لا کے جسٹیفائی کر کے تو آگے لے کے چل سکتا ہے، اور اپنی جو پروفیشنلزم ہے اس کو ریکگنائز کروا سکتا ہے۔ جی، کریکٹرسٹک دیکھتے ہیں فیکٹری ٹیم کے کیا ہیں، تو سب سے جو میجر کریکٹرسٹکس ہے وہ رسپانسبلٹی ہے کہ ٹیم ممبر جو ہیں وہ یہ فیل کرتے ہیں کہ اگر ان کا پروجیکٹ سکسیڈ ہوتا ہے تو وہ ان کی ٹیم کی کامیابی ہے، اور اگر پروجیکٹ فیل ہو گیا تو پوری ٹیم کی ناکامی ہوگی۔ اور ہر ایک ٹیم ممبر جو ہے وہ رسپانسیبل ہوتا ہے پروجیکٹ کے سکسیس اور فیلئر کا، کیونکہ ہر ایک ٹیم ممبر کو ایک اسپیسیفک ٹاسک دیا جاتا ہے جو کہ وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ اس کو اکارڈنگ ٹو دا گیون ڈیڈ لائن کمپلیٹ کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے، اور الٹیمیٹلی اس فائنل جو پروجیکٹ ہے اس کو کمپلیٹ کرنے میں اپنا جو پارٹ ہے، اپنی جو کنٹریبیوشن ہے وہ ایڈ کر کے تو پورے پروجیکٹ کی کامیابی کا حصہ بن جاتا ہے۔ جی، نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں بینیفٹس کیا ہوتے ہیں ٹیم ورک کے، کہ اگر آپ کوئی کام ٹیم میں کرتے ہیں یا گروپ کے اندر یا انڈیویجول بیس پہ کرتے ہیں تو ٹیم میں کرنے سے کیا آپ کو فائدے ہو سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اور بڑا جو ایڈوانٹیج ہے وہ ہے امپرووڈ سولوشن فار کوالٹی پرابلمس، کہ جو بھی آپ کی پرابلم ہے اس کو ایک اچھا اور بہتر سولوشن آپ ٹیم کی شکل میں اس کا حاصل کر سکتے ہیں۔ امپرووڈ اونرشپ آف سولوشن ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ اونرشپ لیتا ہے، رسپانسبلٹی لیتا ہے اس کو پرابلم کو سالو کرنے کی۔ امپرووڈ کمیونیکیشن ہوتی ہے، امپرووڈ انٹیگریشن ہوتی ہے کہ جو بھی آپ سولوشن کو پرابلم کو ڈفرینٹ پارٹس کے اندر ڈفرینٹ ٹیم ممبرز میں جب ڈیوائڈ کرتے ہیں تو اس کے سولوشن کو ایٹ دین جب آپ انٹیگریٹ کرتے ہیں تو ہر ایک بندے کی بیک گراؤنڈ، اس کی ایکسپرٹیز، اس کا اسکل سیٹ دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو وہ ایک اچھے اور بہتر طریقے سے اس پارٹ آف پرابلم کو سالو کر کے تو آپس میں ایک اچھا اور معیاری سولوشن جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ اس سے بڑھ کے امپرووڈ کوآپریشن ہوتی ہے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے تو اپنے کام کو سر انجام دیتے ہیں۔ نیکسٹ ہم ٹائپس آف گروپس اینڈ ٹیمز دیکھتے ہیں۔ تو گروپ کی دو قسمیں ہیں، ایک فارمل گروپ ہوتا ہے اور دوسرا انفارمل گروپس۔ تو جو ہمارا فارمل گروپ ہے اس میں ایک مینیجر جو ہے وہ خود سے گروپ کو اسٹیبلش کرتا ہے کسی بھی آرگنائزیشن کے گول کو یا کسی ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے، اور جو انفارمل گروپ ہوتا ہے وہ اس کو کوئی مینیجر نہیں کریٹ کرتا بلکہ وہ آپس میں کولیگز یا کو ورکر جو ہیں یا جو فرینڈز ہیں وہ آپس میں مل کے ایک گروپ بنا لیتے ہیں کہ یہ ہمارا فرینڈ شپ گروپ ہے یا ہمارا پرسنل انٹرسٹ کا کوئی گروپ ہے۔ اس کے بعد ٹیمز کی دو ٹائپس ہیں، کراس فنکشنل ٹیم اور کراس کلچرل ٹیمز۔ تو جو کراس فنکشنل ٹیم ہوتی ہیں اس میں ہم ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے جو ڈفرینٹ اسکل سیٹ کے پیپل ہوتے ہیں ان کو آپس میں ملا کے تو ایک ٹیم جو ہے وہ تشکیل دیتے ہیں، اور چونکہ یہ کراس فنکشنل ہوتی ہیں تو ہر ایک ٹیم ممبر ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہیں، اس کے پاس ڈفرینٹ سیٹ آف اسکلز اور ایکسپرٹیز ہوتی ہیں، تو جب آپس میں مل کے کولیبوریٹ کر کے تو کوئی بھی کام، کوئی بھی ٹاسک یا پروجیکٹ کرتے ہیں تو وہ ایک اچھی اس کی آؤٹ کم جو ہے وہ اچیو کر لیتے ہیں۔ دوسری جو ٹائپ ہے کراس کلچرل ٹیمز، تو اس میں جو ممبرز ہیں ڈفرینٹ کلچر سے، ڈفرینٹ کنٹریز سے ہم ان کو ایک ٹیم کی شکل میں تشکیل دیتے ہیں، اور ہر ممبر جو ہے وہ ڈفرینٹ کلچر، ڈفرینٹ کنٹری سے بلانگ کرتا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کا جو ایکسپیرینس ہے، اس کا جو نالج ہے اس کنٹری کے لحاظ سے وہ دوسروں سے ڈفرینٹ ہوگا، تو اس طرح سے وہ کسی بھی پرابلم کو اپنے کنٹری کے پرسپیکٹیو سے ڈفرینٹ اینگل سے ویو کر کے تو اس کا ایک اچھا اور بہتر سولوشن جو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں۔ تو یہ ہماری آج کی ڈسکشن تھی آن گروپس اینڈ ٹیمز جو کہ پروفیشنل لائف کے اندر
اکثر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. تو اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو ریگارڈنگ گروپس اینڈ ٹیمز تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ کے اندر اپنا کویشچن پوسٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو.